السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق، ما لي من ألوذ به سباك عند حلول الحادث العمم. والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. ناظرین محترم، ہمارے بہت سارے وہ بھائی جو جائز کام کے لیے بہت زیادہ پریشان رہتے ہیں، کام بنتا نہیں ہے، اور اس حوالے سے وہ لوگ ایک مہینہ، دو مہینہ یا سال سال بھر کسی معاملے کو لے کر پریشان ہوتے ہیں. ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں مگر اس کام میں رکاوٹ آ رہی ہے، کام بنتا نہیں ہے. بہت کوشش کر رہے ہیں مگر اس کے باوجود بھی کامیابی میسر نہیں آ رہی ہے. تو اس حوالے سے انشاءاللہ العظیم آج آپ کی خدمت میں ایک وظیفہ پیش کیا جائے گا. وہ حضرات جو جائز کام کو لے کر پریشان ہیں، کام بنتا نہیں، ضرور از ضرور اس وظیفے کو پڑھیں اور اس کا فائدہ بھی اٹھائیں انشاءاللہ العظیم. یقین کامل کے ساتھ اگر اس وظیفے کو پڑھا جائے گا، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ جو کام کئی مہینوں سے رکا ہوا ہے، وہ جائز کام انشاءاللہ العظیم اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ پورا ہوگا. مگر یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، اور جو ہے نمازوں کی پابندی یہ ضروری ہے. وظیفے کا فائدہ اسی وقت ہوگا جب بندہ نمازوں کو ان کے وقتوں پر ادا کریں. اب نماز پنج وقتہ ادا کریں اور پھر اس کے بعد کوئی بھی عمل، کوئی بھی وظیفہ کریں، انشاءاللہ العظیم اس کا فائدہ ضرور از ضرور آپ جو ہے محسوس کریں گے. تو آئیے میں آپ کو بتاؤں وہ وظیفہ کہ جو جائز کام بہت دنوں سے جو کرنا چاہتے ہیں مگر اس میں کسی نہ کسی اعتبار سے کچھ رکاوٹ آ رہی ہے اور وہ کام ہو نہیں رہا. مگر اس سے پہلے میں آپ تمام حضرات سے یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ ہمارے بھائی یا وہ ہماری بہنیں جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ ضرور از ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل بٹن دبانا ہرگز نہ بھولیں تاکہ سب سے پہلے آپ ہی تک ہماری ویڈیو پہنچے اور آپ اس کو سن کر فائدہ حاصل کریں. تو ناظرین محترم، جائز کام میں جو رکاوٹ آ رہی ہے، اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے حضرت امام علی رضا علی رحمہ اس حوالے سے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص جس کے جائز کام میں رکاوٹیں آ رہی ہے، وہ کرنا چاہتا ہے مگر وہ کام پینڈنگ میں پڑ جاتا ہے، مکمل نہیں ہونے پاتا، تو اس کے لیے اللہ رب العزت کا یہ صفات نام یا رحمانو، اس کو روزانہ 258 مرتبہ 258 ٹائمز اس وظیفے کو یا رحمانو کو روزانہ وہ پابندی کے ساتھ کسی بھی وقت پڑھے. طریقہ یہ ہے کہ جب بھی یہ وظیفہ پڑھنے کا ارادہ کریں، اچھی طریقے سے وہ ایک جگہ پر باوضو بیٹھیں، کچھ دیر توبہ اور استغفار کریں اور پھر اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر یا رحمانو کو 258 مرتبہ 258 ٹائمز اس کو پڑھیں، پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے جائز کام کے مکمل ہونے کے حوالے سے دعا کریں کہ مولا یہ جائز کام میں کرنا چاہتا ہوں مگر کسی نہ کسی وجہ سے یہ ہو نہیں رہا، تو کرم فرما دیں. دعا کریں اور اس کے بعد جو ہے اس طریقے سے روزانہ کا اپنا معمول بنائے. چند ہی دن وہ یہ عمل پڑھنا شروع کرے گا اور چند ہی دن نہ گزرے ہوں گے انشاءاللہ العظیم اس کی برکت سے جو کام کئی دنوں سے نہیں ہوا ہے، کئی مہینوں سے رکا ہوا ہے، وہ جائز کام اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام مبارک کی برکت سے ہوتا نظر آئے گا. تو یقین کامل کے ساتھ، نمازوں کی پابندی کے ساتھ ضرور از ضرور یا رحمانو 258 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا. آپ خود بھی پڑھیں اور جو لوگ پریشان ہیں آپ ان تک اس ویڈیو کو پہنچائیں تا
ताकि वो हजरात भी इसको पढ़ने के बाद फायदा उठाए और जायज काम जो बहुत दिनों से रुका हुआ है वो काम होता हुआ नजर आए। अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुसलमानों पर करम फरमाए और हम तमाम के हर जायज कामों को मौला तबारक व तआला इस नाम मुबारक के सदके काम जो है मुकम्मल फरमाए और सारी रुकावटों को दूर फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।